سخن گر لوگ نا اے دل تما تھا پر چڑھاوی لے وہ گر نا بس سخن موجب عمل ہر دم بجاوی لے گویا سونا نے روپانی نعمت گر نا سخن چھے سب عقل نی تو کسوٹی پر جو شک ہوئے تو کساوی لے جنازہ پر چڑھی نے تو اتر سے گور ما ایک دن کری وہ یاد دن دل نے دنیا تھی اٹھاوی لے عجب چھے نت نوا آثار عبرت نا عالم ما تو یہ دیکھی نسل سختی نسینا تھی کھساوی لے سکت ہوئے گر جمارانی تنے تو مت جمے تنہا جمنا وقت سفرا پر غریبوں نے بلاوی لے پکاوے مختصر گر تنگ دستی واسطے تو بھی تو بھوک رین ڈھونڈی کوئی بھوکا نے سماوی لے وصی مصطفیٰ نی تھی یہ سیرت لے یہ سیرت تو خدا نا ہاتھ تھی جنت تو یہاں بیٹھو لکھاوی لے نمازوں پانچ ماں رخصت نہ تھی ہر حال ماں ہرگز تو یہ موکین مت ایمان نو پایو دھساوی لے مسلی لوگ نے دیکھی نے نت شیطان بھاگے چھے شیاطینوں نے تو بے شک مسلی تھئی بھگاوی لے نبی نی آل نا مانن نہ کوئی نعمت چھے دنیا ما شکر باری تعالی نو یہ نعمت پر بجاوی لے نہ بھول سے ایک دن زہرا نہ جانی نی مصیبت نے علم نی آگ تھی بس عیش و عشرت نے جلاوی لے شمر چھاتی اوپر جارے چڑھو ماتھو جدو کروا کیو شہ یہ ذبحن و وقت چھے پانی پلاوی لے خدا نی راہ ماری شہادت بس سعادت چھے چھری بوٹھی نے اے ظالم تو چاہے تم چلاوی لے دعا تو ما عجب نجم الہدا یوسف گرامی تھا دعا تو ما عجب برہان دی مولا گرامی تھا کہ جینی خاک پانے شوق تھی قدسی سماوی لے عدم عن قان امان سیف دی سرور نو ثانی چھے نہ قدرت یہ مثل نہ کوئی رحم آتھی جناوی لے
زمانو بے ادب تھئی کوئی بشر نے گر اولاوے تو تھئی پشتو پناہ تینے اسیف الدین حساوی لے ترقی چاہے گر صادق علی دنیا نے عقبانی تو اپنا ہاتھ نے یہ شہ ندامن تھی ملا